बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज 9वीं 10वीं और इंटरमीडिएट के इम्तहानात के हवाले से एक अहम फैसलों का ऐलान किया गया है, जिसके मुताबिक एक बार फिर रिलीफ दिया गया तलबा को। और यही तलबा थे जो इम्तहानात ना होने के ख़िलाफ़ जो है गुज़िश्ता कई दिनों से मुज़ाहरे कर रहे थे। और आज वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद साहब ने ऐलान किया कि मैट्रिक के 4 मज़ामीन और इंटरमीडिएट के सिर्फ 3 इख्तियारी मज़ामीन का इम्तहान लिया जाएगा और 10 जुलाई के बाद किसी भी वक्त ये इम्तहान लिए जा सकते हैं। ओ लेवल के इम्तहानात, ए लेवल के इम्तहानात अपनी रूटीन के मुताबिक होंगे, उन्हें किसी तरह का रिलीफ नहीं मिला। ये है आज का मौजू कि इस कोरोना की वबा ने तालीम के शोबे को किस तरीके से नुकसान पहुँचाया है और किस हद तक लोग इससे मुतासर हुए हैं। और साथ ही प्रोग्राम के अंदर जिक्र करेंगे महंगाई का, कि इदारा शुमारियात ने नए इदाद-ओ-शुमार इस हवाले से जारी किए हैं कि गुज़िश्ता साल की निस्बत इस साल माह मई के अंदर महंगाई की शरह क्या रही और आम आदमी के ऊपर इसका क्या असर पड़ा। और साथ ही जिक्र करेंगे अफ़गानिस्तान का, कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने जो एक ऐलान किया है कि इनखला से पहले किस किस्म के हालात होने चाहिए, रोड मैप क्या है, पाकिस्तान क्या सोच रहा है और अमेरिका इस हवाले से खित्ते की सूरत हाल के हवाले से क्या स्ट्रेटजी रखता है, इस पर करेंगे बात। बढ़ते अपने पहले मौजू की जानिब, लेकिन पहले शफ़क़त महमूद साहब का ऐलान सुन लें, उसके बाद इस बात को आगे बढ़ाते हैं। 9वीं 10वीं का इम्तिहान जो है वो 4 मज़ामीन में होगा, बाकी जो मज़ामीन है उनमें नहीं होगा। इलेक्टिव सब्जेक्ट्स और मैथमेटिक्स। 11वीं 12वीं का जो इम्तिहान है वो सिर्फ इलेक्टिव सब्जेक्ट्स में होगा। ग्रेड्स कोई भी नहीं मिलेंगे इम्तिहान के बगैर, यानी कि इम्तिहान हो। जी, और यह साहब बिलाखिर ज़ाहिर पेपर तो देने ही है बच्चों ने, और बहुत आसानी पैदा कर दी है हुकूमत ने कि 4 सब्जेक्ट जो है मैट्रिक वाले और 3 सब्जेक्ट जो हैं वो एफएससी वाले और एफए वाले जो है पेपर दें, और उसी की बेस पे उनके फर्स्ट ईयर के भी पेपर नंबर्स चलेंगे, उन्हें लगेंगे। और उसके बाद जो है, लेकिन ओ लेवल के पेपर्स पूरे होंगे, पूरे बच्चे उसी तरीके से आएंगे, उनको कोई राहत नहीं दी गई। शायद इसकी वजह यह है कि उसका जो सारा तालीम का सिस्टम है हमारे कंट्रोल में नहीं है। हम उन लोगों को कायल ही नहीं कर सके कि अपने बच्चों को तो हम रिलीफ दे रहे हैं लेकिन आपके बच्चों को नहीं दे सकते। दुनिया में किसी भी मुल्क में एजुकेशन लेवल और एजुकेशन स्टैंडर्ड की क्वांटिफिकेशन में कोई रिलीफ नहीं दी जाती। बदतरीन होती हैं वो कौमें कि जो इस चीज़ पे रिलीफ दे दें। उसकी वजह यह है कि इस एजुकेशन सिस्टम से आपकी की पूरी सोसाइटी की सर्विसेज ने निकलना होता है। आप क्या समझते हैं कि मैट्रिक या एफए के अंदर एक आदमी को आप कुछ नहीं पढ़ाएंगे और उसके बाद वो अचानक बहुत शानदार परफॉर्मेंस करना शुरू कर देगा? नामुमकिन में से। ओ लेवल क्यों कंप्रोमाइज नहीं करता? क्या पाकिस्तान में इंग्लैंड से ज्यादा कोरोना है? क्या पाकिस्तान के अंदर यूरोप, फ्रांस, अमेरिका से ज्यादा कोरोना है? इंडिया से ज्यादा कोरोना है? 4 बच्चे खड़े होते हैं, छितर मारने चाहिए, मैं कहता हूं उनको। सिंपल सी बात है। आप पाकिस्तान में हर बंदे के खिलाफ बातें करते हो, आप इन लोगों को अपने सर पे किस खुशी में चढ़ाया हुआ है? 1947 अंग्रेज की पूरी तारीख, अगरचे कि अंग्रेज ने पाकिस्तान के क्या बड़े के एजुकेशन सिस्टम को तबाह किया वो अलग बात है, लेकिन जो सिस्टम उसने बनाया था उसके ऊपर वो पक्का कायम रहा। सही। 47 वो वाहिद साल है कि जब सिर्फ पंजाब यूनिवर्सिटी ने, बाकी नहीं, जिन लोगों ने बीए का इम्तिहान दिया हुआ था उन्होंने इधर माइग्रेशन हुई तो उन्होंने उनको, जिनको रोल नंबर याद था उनको सनदें दे दी, लेकिन उसके बावजूद भी कहा कि हम उसका रिकन्फर्मेशन का इम्तिहान लेंगे। 1968 की अयूब खान की मूवमेंट मेरी आंखों के सामने है। मैं उस वक्त 10th क्लास में था। 10वीं क्लास में 7 महीने स्कूल बंद रहे थे, मुझे किसी ने रिलीफ नहीं दिया। पेपर हुए, पूरे पेपर हुए, और उन पूरे पेपर, बल्कि उसके मुझे तो आसानी भी, मेरा दाखिला नहीं जा रहा था। मैं 65 की जंग में भी कोई पेपर हुए होंगे। 65 की जंग में पेपर हुए, हम 6वीं और 7वीं में थे सुगत, लेकिन में भी पेपर, मैं मैट्रिक की बात कर रहा हूँ, प्योर मैट्रिक के 68, 71 हम एफएससी में थे। अगरचे कि वो जंग का यहाँ पर इतना असर नहीं हुआ था, लेकिन पेपर हुए, थोड़ी बहुत थी लेकिन पेपर हुए। ये मूवमेंट लंबी चली थी अयूब खान वाली। उसके बाद आप दावा करें कि 77 की मूवमेंट चली। हम यूनिवर्सिटी में होते थे, सेमेस्टर्स ब्रेक हुए, सब कुछ हुए, लेकिन उसके बाद जो पेपर हुए 75 से लेके 76 तक क्लाउड जमा हो गया था, और यूनिवर्सिटीज के अंदर भुट्टो को अंदाजा हो गया था कि यहाँ कुछ क्राउड इतना ज़्यादा आ गया कि हम नहीं कर सकते लोगों को दाखिला देते। पूरा 1 साल उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ किया
میں نے 75 میں بی اے کیا تھا, 76 میں میرا داخلہ ہوا. 1 سال میں نے انتظار کیا. جو مجھ سے جونیئر 1 سال لڑکے تھے انہوں نے میرے ساتھ آ کے داخلہ لیا اور کمپیٹ کیا ہم نے. پھر سول سروس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ آپ یہ نہیں کرتے کہ آپ ان کو ریلیکس کرتے ہیں, آپ ایج بڑھا دیتے ہیں. سٹینڈرڈ کم ہونا شروع ہوا, 25 سال تھی, ہمارے زمانے میں 28 سال ایج ہوگی, اب 30 سال ہو چکی ہوئی. پتہ نہیں کدھر سے. اب شفقت محمود صاحب تو سول سروس کے آدمی ہیں, ڈپٹی کمشنر رہے ہوئے, ان کو پتہ ہے یہ سارے معاملات کیا ہوتے ہیں. مجھے سمجھ آتی کس کا. اب آتے ہیں او لیول. پاکستان کے اندر عثمان صاحب 2 طرح کی سوسائٹی بننی شروع ہو چکی ہیں. ایک وہ سوسائٹی ہے جو 1,15,000 کے قریب لوگ ہیں, لڑکے ہیں جو او لیول اے لیول میں پڑھتے ہیں. صحیح. ان کا آپ کے تعلیمی نظام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اے لیول کا بچہ جب پاس کر رہا ہوتا ہے تو اس کی نظر یہ نہیں ہوتی کہ میں نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں داخلہ لینا ہے. اس کی نظر ہوتی ہے کہ مجھے ایسے ادارے میں داخلہ لینا ہے جو مجھے آگے امریکہ لے جائے گا, خواہ وہ آغا خان ہو یا کوئی اور ہو. انجینئرنگ یونیورسٹی کے حساب سے وہ سوچتا ہے کہ میری کون کون سی جہاں سے میں یونیورسٹی, میں ورجینیا ٹیک میں جاؤں گا یا فلان جگہ جاؤں گا, اسی حساب سے وہ چلتا ہے. المز میں جاتا ہے, انہوں نے اس طرح کے ادارے بنا لیے ہوئے. یہ 1 لاکھ سوا لاکھ جو ہے وہ بچہ, آپ آج فگرز اٹھا لیں, اس میں 1% سے 2% پاکستان میں ٹھہرے ہوئے ہیں, باقی سب چلے گئے. صحیح. یہ وہ برین ڈرین ہے جو ہمارے ہاں ہو رہا ہے. میرے ملک کا پیسہ, میرے ملک کے ریسورسز, میرے ملک کی ٹیکسیشن, یہ جتنے بڑے بڑے ادارے ہیں, شفقت محمود صاحب سے میں کہتا ہوں اٹھیں, پاکستان کے گزشتہ 25 سال کا ڈیولپمنٹل بجٹ نکالیں, اب بتائیں کس ادارے کو گورنمنٹ نے کتنی گرانٹ دی ہے. بیکن ہاؤس کی کتنی بلڈنگز ہیں گورنمنٹ نے بنائی ہیں, لمس کی کتنی بلڈنگز گورنمنٹ نے بنائی ہیں, فلاں کی کتنی بلڈنگز گورنمنٹ نے بنائی ہیں. میرا پیسہ اب بڑھتا کون ہے؟ جس کا باپ 10 لاکھ روپے کماتا ہے مہینے کا, جنہوں نے باہر جا رہا ہے. اور وہ لوگوں کو کوئی رعایت نہیں تم کرتے ہو. اور جہاں تم کہتے ہو کہ جو بچے خودکشی کرنا چاہتے ہیں ان کی وجہ سے, خودکشی کرنے والوں کو اندر بند کرنا چاہیے مینٹل ہاسپٹل میں, کیونکہ خودکشی ایک مینٹل النس ہے, اس کا علاج ہونا چاہیے خودکشی کرنے والے کا. آپ رعایت دیتے چلے جا رہے ہو. رعایت کس خوشی میں بھائی؟ آپ اس کا مطلب آپ نے ثابت کر دیا کہ رعایت کے قابل وہ بندہ ہے کہ جس بیچارے کا باپ جاؤ ریڈی لگاتا ہے. رعایت کے قابل وہ بچہ, اس سے بچے کو کلرک ہی رہنا چاہیے پوری زندگی. میں ٹاٹ سکول میں عثمان صاحب پڑھا ہوں. ٹاٹ سکول میں میرے ساتھ 3 لوگ ایسے ہیں ہم, جن میں سے ایک فیڈرل سیکرٹری سیرت اصغر جوڑا ریٹائر ہوا ہے. میں فیڈرل لیول پہ, فیڈرل ٹیکنیکل لیول پہ گیا ہوں, اور میرے ساتھ جاوید اقبال رانا وہ کمشنر انکم ٹیکس کے لیول پہ انتقال کر گئے, ورنہ وہ بھی آپس میں وہیں ایف بی آر کا چیئرمین میں چلا ہی جاتا. ایک کلاس میں سے ٹاٹ کی کلاس. کیوں؟ کیونکہ سٹینڈرڈ یہ تھا کہ اس سکول کے اندر اگر ڈپٹی کمشنر بھی ہے تو اس کا بچہ بھی وہیں پڑھے گا. اگر اسسٹنٹ کمشنر پہ, یہ سیرت اصغر جوڑا کا والد چیئرمین مسئلہ کمیٹی ہوتا تھا, سکول سارے مسئلہ کمیٹی تھے, ہمارے ساتھ ٹاٹ میں بیٹھتا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو پتا تھا کہ ایجوکیشن سٹینڈرڈ کیسے مینٹین کرنا ہے. آپ نے تماشا بنا دیا. اب خان صاحب جو ہے ایک ایجوکیشن سسٹم کا وہ جو کہتے ہیں یکساں نظام اور یکساں آ رہے ہیں, پتہ نہیں کب آتا ہے. مجھے تو خیر کتابیں تو آ گئی ہیں, انگلش کی مطالعہ پاکستان کی اسلامیات کی ایک کتابیں آ گئی, باقی سارا آ رہا ہے, وہ آ تو رہا ہے, بات صحیح ہے. اس میں بڑا تکلیف ہے. یہ سارے جتنے بھی پرائیویٹ سکولز ہیں نا, جو صرف ایک خوشبودار کتاب چھاپ کے اور اس طرح کی آکسفورڈ سے خرید کے اور فرانس سے خرید کے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت دنیا کو علیحدہ پڑھا ہے. پاکستان کا ستیہ ناش کر دیا ہے اس پورے کے پورے ڈائیکاٹمی نے. ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم بچے کو کہاں داخل کریں, اور اوپر سے آپ یہ ایگزام. اب آتے ہیں کرونا کے سارے سسٹم کے اندر. میں ابھی ایک ایئر لائن میں نام نہیں لیتا ہوں, کراچی سے آیا ہوں, اس کی لائن میں لگا ہوا تھا, اور 6 فٹ کا فاصلہ جو ہے نا, وہ اس نے کہا 6 فٹ کا فاصلہ وہ کریں, اور اندر مجھے ٹچ سے ٹچ بٹھایا ہوا تھا. ایسے ہی ٹھیک ہے. وہ کیا ہے؟ اس لیے کہ پیسے کھانے ہیں تم لوگوں نے, کمائیاں کرنی ہیں تم لوگوں نے. مسجد میں تم 6 فٹ کا فاصلہ, اسکول تمہارا بند ہوتا ہے, کس خوشی میں بند ہوتا ہے؟ آن لائن یہ ہے وہ ہے فلاں. چلو آپ نے آن لائن کر, آپ کے پاس جو دیکھیں عثمان صاحب, لیکن کبھی آپ نے یہ حساب لگایا کہ کتنے لاکھوں کروڑوں لوگ اس وابستہ ہیں؟ اب جو چھوٹے چھوٹے اسکول محلے میں اور چھوٹے شہروں میں ہیں, اب ان کے ٹیچر کس حال کے اندر ہیں, انہوں نے تو ان کو تنخواہ نہیں دینی. کیا ہر چیز آپ کی چل رہی ہے, آپ کی ایئر لائن چل رہی ہے, جو انفلوئنشل آدمی, مارکیٹیں چل رہی ہیں, مالز چل رہے ہیں, مالز چل رہے ہیں, سب کچھ چل رہے ہیں. ایجوکیشن نہیں چل رہی. ایجوکیشن آپ نے بند کر دیا. اور ایجوکیشن میں دیکھیں عثمان صاحب, آپ اگر کبھی جائے نا انٹیریئر میں, میجورٹی سکول ایسی ہے کہ 6 فٹ نہیں 10 فٹ کے فاصلے پہ بچے کو بٹھاؤ.
ایسے ہی ہے. اور ماسٹر کی آواز اتنی زیادہ ہوتی ہے جیسے لاؤڈ اسپیکر ہوتا ہے, اتنی موٹی آواز ہوتی ہے ماسٹر کی, اوے بشیریا ایسے کر کے. چلیں جی دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے. بچے جو ہیں اس نئی رعایت کا بھی فائدہ اٹھاتے ہیں, نہیں اٹھاتے ہیں تو بعد میں پتہ چلے گا. یا لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد آئیں گے اور پروگرام کا سلسلہ جاری رکھیں.